بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا والشمس تجري لمستقر للشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم كل أمر سلام هي حتى مطلع لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر حضرات علماء کرام محترم بزرگو نوجوان بھائیو प्यारे बच्चों पर्दा नशीन माँ और बहनों अल्लाह ताला ने ये कायनात इस तरह बनाई है कि इसमें बाज़ चीज़ों को बाज़ पर फजीलत अता की है। मसलन कुछ मखलूकात बाशऊर हैं कुछ बेशऊर हैं, लिहाजा अल्लाह ने बाशऊर मखलूकात को बेशऊर मखलूकात पर फजीलत दे दी। बाशऊर मखलूकात तीन हैं, एक मखलूक नूरी है फरिश्ते, एक मखलूक नारी है जिन्नात, एक मखलूक खाकी है इंसान। तो तमाम बाशऊर मखलूकात में इन तीनों मखलूकात को फजीलत दी और इन तीनों मखलूकात में खाकी को सबसे बढ़कर फजीलत अता फरमाई, यहां तक के फरिश्तों को हुक्म हुआ कि आदम को सजदा करें और अल्लाह ताला ने इस खाक से बनी हुई हस्ती के बारे में फरमाया वलकद करमना बनी आदम, हमने बनी आदम की तकरीम की है, हमने बनी आदम को इज्जत अता की है, उन्हें इज्जत से नवाजा है। और तमाम इंसानों में एक तबके को अल्लाह तबारक व ताला ने तमाम इंसानों पर फजीलत दी, वो तबका है अंबिया किराम अलैहिम सलातु व तस्लीम का। और इन अंबिया किराम में भी सबसे अफजल एक नबी को जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अफजल करार दिया गया। इसी तरह हर नबी की एक उम्मत हुआ करती थी, तो तमाम उम्मतों पर अल्लाह ने उम्मते मुहम्मदिया को फजीलत दी ये फरमाकर कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर। नबियों के साथ बहुत सारी किताबें भी नाजिल हुई, तमाम किताबों में सबसे अफजल किताब कुरान हकीम को करार दिया गया, उसकी अफजलियत की सबसे बड़ी दलील है कि अल्लाह तबारक व ताला ने इस किताब के बारे में फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने इस किताब को नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। अल्लाह ने इससे पहले जितनी किताबें अंबियाए कराम पर उतरी उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी चूंकि नहीं ली थी इस वजह से सारी किताबें मुहर्रफ हो गईं, लेकिन इस किताब के बारे में पूरे वसूक के साथ यह कहा जा सकता है कि आज तक इसके एक नुक्ते के अंदर तब्दीली नहीं हुई है। और क्यों ना हो कि अल्लाह ने फरमाया ला यातीहिल बातिलु मिन बैनी यदैहि वला मिन खल्फी, बातिल ना तो इसके आगे से दाखिल हो सकता है ना तो इसके पीछे से दाखिल हो सकता है। तंजील मिन हकीमिन हमीद, ये बहुत ही हिकमत वाली हस्ती और काबिल तारीफ हस्ती की तरफ से नादिर शुदा कलाम है। इसी तरह
अल्लाह तबारक व तआला के बहुत सारे घर हैं दुनिया में जिनको हम मसाजिद कहते हैं, लेकिन अल्लाह के तमाम घरों में, तमाम मस्जिदों में सबसे अफजल मकाम तीन मस्जिदों का है, बैतुल हराम, मस्जिद नबवी, मस्जिद अक्सा, जिसके बारे में हदीस सरीह आई है कि इन तीनों मस्जिदों के अलावा और किसी जगह के लिए बतौर इबादत शद्द रिहाल नहीं किया जा सकता, यानी बाकायदा उसके लिए सफर नहीं किया जाता। और इन तीनों मसाजिद में सबसे अफजल अल्लाह तबारक व ताला ने बैतुल हराम को करार दिया कि उसके अंदर एक रकात नमाज 1,00,000 रकात के बराबर, एक नमाज 1,00,000 नमाज के बराबर। बाज़ उलमा से मैंने इस बात पर डिस्कशन किया कि क्या यह फजीलत हर नमाज के लिए है या सिर्फ फर्ज नमाजों के लिए है, तो उन्होंने यह बताया कि यह फजीलत फर्ज नमाजों की है। एक फर्ज नमाज खाने काबा में अल्लाह के उस घर में दुनिया में और अल्लाह के घरों के मुकाबले में 1,00,000 दर्जा फजीलत हासिल है। इसी तरह अल्लाह तबारक व ताला ने जब से यह कायनात बनी है महीनों की तादाद 12 रखी है। यूं फरमाया, इन इद्दत शुहूर इंदल्लाह 12 शहरन फी किताबिल्लाह यौम खलक अस्समावाति वल अर्ध। अल्लाह की किताब में कायनात की तखलीक के वक्त ही से महीनों की तादाद 12 रखी गई है, और इन 12 महीनों में सबसे अफजल अल्लाह तबारक व ताला ने रमजान के महीने को करार दिया। और इस पूरे साल के जो दिन हैं अल्लाह ने तमाम दिनों में सबसे अफजल दिन जुमा को करार दिया। दिनों के बाद मसला रातों का है, पूरे साल बहुत सारी रातें आती हैं लेकिन इन तमाम रातों में सबसे अफजल रात खैरुल लयाली अल्लाह तबारक व ताला ने लैलतुल कद्र को करार दिया है। आइए सबसे पहले इसकी फजीलत के बारे में कुछ बातें जान लें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक लैलतुल कद्र की फजीलत के बारे में यूं है, वान अबी हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन काम रमजान ईमान वहतिसाबन गुफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बी ومن قام ليلة القدر ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رواه البخاري في كتاب الصيام। حضرت ابو هريره فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی رمضان میں قیام کرے تو اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے بشرطے کہ یہ قیام ایمان کے ساتھ ہو اور احتساب کے ساتھ ہو। आदमी के दिल में ईमान हो और बगरज़े सवाब अल्लाह की खुशनूदी की खातिर वो रमजान के रोजे रख रहा हो तो अल्लाह तबारक व ताला उसके पिछले गुनाह को बख्श देगा। आगे जो जुमला अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया ये है कि इसी तरह जो आदमी लैलतुल कद्र के अंदर कयाम करे, लैलतुल कद्र के अंदर नमाज पढ़े ईमान और एहतसाब के शर्त के साथ, तो अल्लाह तबारक व ताला उसके पिछले गुनाहों को बख्श देगा, और मुसनद अहमद की रिवायत में वमा ताखर भी है उसके अगले गुनाहों को भी बख्श देगा। ये तो इसकी फजीलत के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इरशाद फरमाई। इस रात को
یہ فضیلت کیوں ملی ہے؟ جواب اس کا سورہ قدر کے اندر دیا گیا ہے. اللہ نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, بے شک ہم نے اس کو یعنی قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے. گویا رمضان کو جو کچھ فضیلت حاصل ہے وہ قرآن کے طفیل میں ہے, اور اس رات کو جو کچھ فضیلت حاصل ہے وہ اسی رات میں قرآن حکیم کے نزول کی وجہ سے ہے. اس مہینے کو جو برکت عطا کی گئی ہے, اس کو جو مبارک شہر قرار دیا گیا ہے, شہر مبارک کہا گیا ہے کہ یہ پورا مہینہ برکت کا ہے, یہ مبارک مہینہ مبارک اس وجہ سے بنا ہے کہ اسی مہینے کے اندر قرآن نازل ہوا, اور اللہ تعالی نے اس رات کے ساتھ ایک صفت جوڑی ہے مبارکہ. جیسے یہ شہر مبارک ہے, یہ مہینہ مبارک ہے, ایسے ہی یہ رات مبارک ہے. اللہ نے فرمایا حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ, مہینہ مبارک ہوا اس قرآن کے نازل ہونے کی وجہ سے, رات مبارک ہوئی برکت والی ہوئی اس کتاب عزیز کے اسی رات میں نزول کی وجہ سے. تو سارا کریڈٹ اس برکت کا, چاہے وہ مہینے کی برکت ہو اور چاہے وہ رات کی برکت ہو, ڈائریکٹ قرآن حکیم کے حق میں جاتا ہے. اس آیت کریمہ میں لفظ انزال استعمال کیا گیا ہے. آپ ایک سوال یہ کر سکتے ہیں کہ قرآن حکیم کے بارے میں کبھی اللہ تبارک و تعالی لفظ انزال استعمال کرتا ہے اور کبھی تنزیل استعمال کرتا ہے. یہاں قرآن حکیم کے نازل کرنے کے بارے میں لفظ انزال استعمال فرمایا ہے, اور جہاں حفاظت کی بات کہی ہے وہاں تنزیل ہے. یہاں فرمایا انا انزلناہ, ہم نے اس کتاب کو اس قرآن کو انزال کیا, نازل کیا. سورہ حجر میں فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. تو انزال میں اور تنزیل میں کیا فرق ہے؟ فرق یہ ہے کہ جہاں لفظ انزال آیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالی نے اس کتاب کو لوح محفوظ سے پورا کا پورا ایک ساتھ سمائے دنیا پر ایک مقام جس کا نام بیت العزت ہے وہاں پر اتار دیا. تو جہاں جہاں لفظ انزال ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ لوح محفوظ سے یہ پوری کتاب ایک ساتھ سمائے دنیا پر ایک مقام ہے بیت العزت, وہاں پر اتار دی گئی. اور تنزیل کا مطلب یہ ہے کہ حسب ضرورت 23 سالوں میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر رفتہ رفتہ, نجمن نجمن, جزءً جزءً, حسب وقائع, حسب ضروریات اترا ہے, اسی وجہ سے اس کو تنزیل کہا گیا ہے. ٹکڑے ٹکڑے کر کے اتارنا. تو لوح محفوظ سے بیت العزت پر اترا اس کے لیے انزال, اور بیت العزت سے 23 سالوں میں حسب ضرورت رفتہ رفتہ جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا وہ تنزیل ہے. صراحت کر دی گئی کہ یہ قرآن ہم نے لوح محفوظ سے جو بیت العزت پر اتارا وہ وقت دن کا نہیں تھا, رات کا تھا, اور وہ رات کون سی تھی؟ یہی لیلۃ القدر تھی, اور رمضان کی ایک رات تھی. دوسرا سوال یہ پیدا ہوا کہ اس کو اللہ نے لیلۃ القدر کیوں کہا؟ لیلۃ المبارکہ کہا, برکت والی رات ہے, وہ تو سمجھ میں آیا, لیکن وہ بھی کہاں سمجھ میں آیا, وہ بھی کہاں سمجھ میں آیا, برکت کا کیا مطلب ہوتا ہے, برکت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ برکت کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز میں برابر اضافہ ہوتے رہنا, یہ برکت ہے. ہم دعا کرتے ہیں اللہم بارک علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر برکت نازل فرما, اس کا کیا مطلب؟ آپ کے درجات کے اندر برابر اضافہ کرتا جا,
برابر زیادتی فرماتا جا، آپ کے درجات کو بڑھاتا جا، تو برکت کے اندر زیادتی کا تسلسل ہوتا ہے، اسی وجہ سے اس کو برکت کہا جاتا ہے۔ تو یہ رات بڑی برکت والی ہے کہ اس کے اندر عبادت اتنی بڑھ جاتی ہے، اتنا اضافہ ہو جاتا ہے۔ کتنا اضافہ ہو جاتا ہے اس کی صراحت خود اللہ تبارک و تعالی نے کر دی۔ تو پہلے ہم یہ جان لیں کہ اسے لیلۃ القدر کیوں کہا گیا ہے۔ لیل معنی رات، لیلہ معنی رات، اور قدر کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ قدر کا تین مطلب ہوتا ہے۔ ایک مطلب ہے قدر کا عزت، مرتبہ۔ تو اب ترجمہ ہوا لیلۃ القدر، عزت کی رات، مرتبے والی رات، کہ اتنا بڑا مرتبہ کسی رات کو حاصل نہیں۔ چونکہ مرتبہ اس کا بہت بڑھا ہوا ہے سو اس کو لیلۃ القدر کہا گیا، کہ کوئی اور رات اس مرتبے والی نہیں ہے۔ یہ مفہوم ہے اس قدر کا جو منزلت کے معنی میں ہے اور مرتبے کے معنی میں ہے۔ اور ایک قدر کا مطلب ہوتا ہے تنگی۔ اچھا، قدر کا مطلب ہوتا ہے تنگی، کشادگی کا جو اپوزٹ ہے۔ تو اب ترجمہ کیا ہوا؟ لیلۃ القدر، تنگ ہو جانے والی رات۔ اس میں کیا تنگ ہو جاتا ہے؟ زمین تنگ ہو جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اس رات کو اتنے فرشتے اتارتا ہے اور جبرائیل امین کی معیت میں اتنے فرشتوں کا نزول آسمان سے اس زمین کے اوپر ہوتا ہے کہ زمین تنگ ہو جاتی ہے۔ اس وجہ سے اس کو لیلۃ القدر کہا گیا ہے۔ تیسرا مطلب ہے قدر کا فیصلہ کا، اندازے کا۔ قدر معنی اندازہ، قدر کا مطلب فیصلہ۔ تو اب ترجمہ ہوا لیلۃ القدر، فیصلے کی رات، اندازہ کرنے کی رات۔ اس میں کیا اندازہ کیا جاتا ہے، کیا فیصلہ کیا جاتا ہے؟ دونوں مطلب کو واضح کر لیں سورہ دخان کی ان آیات سے۔ وہ آیات اس طرح ہیں، حامیم والکتاب المبین، انا انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم امرا من عندنا۔ کتاب مبین کی قسم، ہم نے اس قرآن کو لیلۃ مبارکہ میں نازل کیا ہے۔ یہاں ٹھہر کر اگر تھوڑا غور کر لے تو بدعتیوں کے ایک بدعت کی تردید بھی یہاں ہو جائے گی، بدعتیوں کے ایک بدعت کی تردید بھی سمجھ میں آ جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ لیلۃ المبارکہ سے مراد وہ شعبان کی پندرہویں رات ہے، اور شعبان کی پندرہویں رات کے اندر معاملے کو اللہ تبارک و تعالی فیصل کرتا ہے، احکام نازل فرماتا ہے۔ یہ عقیدہ اس وجہ سے باطل ہے کہ اس رات کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ اس کے اندر قرآن ہم نے نازل کیا ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ مسلم ہے کہ قرآن رمضان میں نازل ہوا ہے، لہذا لیلۃ المبارکہ سے مراد شعبان کی پندرہویں رات قطعاً نہیں ہو سکتی، بلکہ وہ رات رمضان کی رات ہے، وہ بھی آخری عشرے میں سے کوئی ایک تاک رات۔ سو جو یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ یہ رات لیلۃ المبارکہ، یہ شعبان کی پندرہویں رات ہے، وہ قرآن حکیم کی اس آیت کا منکر ہے۔ اس لیے کہ اس لیلۃ مبارکہ کے بارے میں وضاحت ہے کہ ہم نے اسی لیلۃ مبارکہ میں اسی مبارک رات کو قرآن حکیم نازل فرمایا۔ ظاہر ہے کہ پندرہویں شعبان کی رات کو قرآن تو نازل ہوا ہی نہیں ہے، لہذا لیلۃ مبارکہ سے شعبان کی پندرہویں رات کو کیسے مراد لیا جا سکتا ہے؟ جو مراد لے وہ در حقیقت اس آیت کریمہ کا منکر ہے۔ بدعت کی یہ تردید سمجھ میں آ گئی تو آگے بڑھیں۔
कि इस रात के अंदर जो मुबारक है हमने कुरान को नाजिल किया, क्या होता है इस रात में, किस बात का फैसला होता है जब कद्र का मतलब फैसला है, तो किस बात का अंदाजा होता है जब कद्र माने अंदाजे के हैं। अल्लाह ने फरमाया फीहा युफरकु कुल्लु अमरिन हकीम, यहां हर हिकमत वाले मामले को वाजह कर दिया जाता है। क्या मतलब? फरिश्तों को प्लान दे दिया जाता है, पूरा प्लान अंदाजे की शक्ल में होता है कि फला शख्स की तिजारत में इतना मुनाफा होना है पूरे साल में, फला आदमी इस साल में फला तारीख को मर जाएगा। अल्लाह अकबर। इसी रात को फैसला कर दिया जाता है किसको पूरे साल कितना मिलना है और कौन अगले रमजान को पाएगा और कौन नहीं पाएगा। अल्लाह अकबर। बदन के रोंगटे खड़े कर देने वाली बात है कि आदमी बाजारों में चल रहा होता है, हाल यह है कि उसकी मौत का वारंट ऊपर से जारी कर दिया गया होता है। आदमी की मौत का परवाना ऊपर से आ गया होता है, उसकी मौत का फैसला इसी साल इसी रात को कर दिया गया होता है, और आदमी जिसके बारे में मौत का वारंट निकल चुका हो वो गुनाहों में मुलव्वस होता है, बाजारों में फिर रहा होता है, अय्याशियां कर रहा होता है, अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम की बड़ी संगदिली से खिलाफ वर्जी कर रहा होता है, मौत का वारंट उसके हक में निकल चुका होता है और वो बाजारों में घूम रहा होता है। जिंदगी के किसी लम्हे की गारंटी नहीं है। हयात इंसान की कितनी अजीब है, बहुत अजीबोगरीब बात है। हयात इंसानी खुद एक राज है। अगले लम्हे किसी के बाकी रहने की गारंटी नहीं दी जा सकती। जिंदगी का लम्हा लम्हा अनगारंटीड है, इसके किसी लम्हे की कोई गारंटी नहीं। तो इसी रात को फैसला कर दिया जाता है कि कौन सा आदमी किस शहर का किस मकाम के ऊपर रहने वाला अगला रमजान का महीना नहीं पाएगा, मर जाएगा। फैसला कर दिया जाता है कि फला को फला मर्ज के अंदर मुब्तला कर देना है। फैसला कर दिया जाता है कि फला बीमार को अच्छा कर दिया जाएगा। फैसला कर दिया जाता है कि फला अजीज को जलील कर दिया जाएगा। फैसला कर दिया जाता है कि फला जलील को अजीज कर दिया जाएगा। फैसला कर दिया जाता है कि फला को तख्त हुकूमत से उतार करके फुटपाथ पर खड़ा कर दिया जाएगा। फैसला कर दिया जाता है कि फुटपाथ पर से किसको उठा करके तख्त हुकूमत के ऊपर बिठा दिया जाता है। कुल लयोमिन हुआ फीशान। अल्लाह तबारक व तआला इसी रात को तमाम फैसले कर देता है, पूरा प्लान पूरे साल का दे देता है और इसी प्लान के मुताबिक पूरा साल गुजरता है। ये मतलब है अंदाजे का और ये मतलब है फैसले का। याद है कद्र माने जब फैसला हुआ तो तर्जमा यह हुआ लैलतुल कद्री, अंदाजे की रात और फैसले की रात। फैसला कैसे होता है, अंदाजा कैसे होता है, इसकी वजाहत हम कर चुके। ये रात पूरी दुनिया में सिर्फ एक बार आती है। ऐसा नहीं कि किसी मुल्क के अंदर यह रात किसी तारीख को आती हो और किसी मुल्क में दूसरी तारीख को आती हो। दिन एक होता है, रात एक होती है। क्यों? उसका सबूत खुद ये लफ्ज है लैलतुल कद्री। लैला का मतलब होता है एक रात की जमा, लयाली आती है। जैसे यौम की जमा दिन जमा अय्याम, ऐसे ही लैलतुल ये वाहिद है, सिंगुलर है, इसका प्लूरल है लयाली। यहां लयालिल कद्र ना कह करके लैलतुल कद्र सिंगुलर वाहिद इस्तेमाल करना खुद इस बात की दलील है कि पूरी दुनिया में यह रात एक ही तारीख को आती है, एक ही दिन को आती है। जिन लोगों ने यह समझा है कि फला जगह दूसरे मुल्क के अंदर एक दिन को एक तारीख को आती है, दूसरे मुल्क में दूसरी तारीख को आती है, उनके पास सिवाय बोगस बातों के, फजूल बातों के, दलील के नाम पे कोई चीज नहीं। आगे बढ़ें। ये रात कितने मर्तबे वाली है? मर्तबे वाली तो ये तो समझ में आया, कितने मर्तबे वाली है सो ये समझना है।
قرآن حکیم نے بتا دیا, اس کا مرتبہ جاننا چاہتے ہو؟ مرتبہ یہ ہے کہ خیر من الف شہر, ایک ہزار مہینوں سے بہتر ہے, ایک ہزار مہینے کو اگر سالوں میں تبدیل کیا جائے تو تقریباً 83 سال 4 مہینے بنتے ہیں. کوئی آدمی اگر اس رات کو پا گیا, اس کی عبادت کر کے اللہ کو راضی کر لے گیا تو سمجھو اسے 83 سال کی عبادت کا, 83 سال 4 مہینے کی عبادت کا ثواب مل گیا. اتنی بابرکت رات ہے یہ. اب اسے معلوم کرنا ہے کہ وہ کون سی رات ہے. کیا سمجھنا یہ کون سی رات ہے؟ نبی نے فرمایا کہ آخری عشرے کی کوئی تاک رات ہے. دلیل, دلیل اس طرح ہے, ان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجاور فی الاشر الاواخر من رمضان ویقول تحروا لیلۃ القدر فی الاشر الاواخر من رمضان. رواہ البخاری فی کتاب الصیام فی باب لیلۃ القدر. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو کتاب الصیام میں لائے ہیں, باب لیلۃ القدر میں. راویہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کرتے تھے. کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجاویرو, اعتکاف کرتے تھے. کتنے دنوں کا؟ فی الاشر الاواخر من رمضان, رمضان کے آخری 10 دنوں کا. اور آپ یہ فرمایا کرتے تھے, ویقول, یہ فرمایا کرتے تحروا لیلۃ القدر, ارے اس قدر والی رات کو تلاش کرو. کب؟ فی الاشر الاواخر من رمضان, رمضان کے اشرے اخیرہ کے اندر. بظاہر امت مسلمہ پریشانی میں پڑ گئی ہے کہ 5 تاک راتوں میں تلاش کرنا ہے. جاگنا تو پورے 10 دن ہے, لیکن خاص طور سے اس کی تلاش تاک راتوں میں کرنا ہے. ایک ہے عبادت, کہ اس کی فضیلت الگ ہے کہ 10 راتیں اللہ کی خوب عبادت کی جائے, اور دوسرے اس عظیم الشان عظیم المرتبت رات کو اگر حاصل کرنا ہے تو عشرے اخیرہ کی تاک راتوں میں اس کو تلاش کرو. دو باتیں معلوم ہوئی, اعتکاف آپ 10 دن کا کرتے تھے اور یہ فرماتے تھے کہ تلاش کرو لیلۃ القدر کو رمضان کے آخری عشرے میں. تو ایک ہے 10 دن عبادت کرنے کی فضیلت کے 10 دن جاگو رات بھر عبادت کرو, اور جہاں تک اس مرتبے والی رات کو تلاش کرنا ہے سو اس کو تلاش کرو عشرے اخیرہ کی تاک راتوں میں, جس کی صراحت موجود ہے. ان راتوں کی فضیلت ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی نے بتائی ہے. اللہ نے فرمایا والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر. فجر کی قسم, یہ فجر کون سی ہے؟ یہ جو ہر روز فجر آتی ہے یہاں خصوصی فجر ہے. کون سی فجر ہے؟ لیلۃ القدر کی رات کی فجر ہے کہ اس فجر تک فرشتے رات کے داخل ہونے سے لے کر وہاں تک اس زمین کے اوپر رہتے ہیں. اللہ نے اسی فجر کی قسم کھائی ہے اور کہا ولیال عشر, 10 راتوں کی قسم. مفسرین دوسری راہوں پر نکل گئے کہ انہوں نے کہہ دیا کہ یہاں لیال عشر سے مراد وہ ذلحجہ کے 10 دن ہے. ارے بھائی ذلحجہ کے 10 دن یہاں راتوں کا تذکرہ ہے, بھائی تم دن کی بات کیوں کر رہے ہو؟ تو مفسرین نکل گئے دوسری راہوں پر. حقیقت یہ ہے کہ یہاں 10 دن مراد نہیں ذلحجہ کے, بلکہ 10 راتیں یہی مراد ہیں جن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود جاگتے تھے, اپنے اہل و عیال کو
जगाते थे, इन रातों को जिंदा रखते थे, शबे जिंदादार बने रहते थे इन दस रातों के। अब आगे यह फरमाया गया कि इस अशरे अखीरा में दस रातों में कोई रात ताक है, कोई जुफ्त है, वशफे वलवत्र, तो शफा का भी ख्याल रखना है, शफा के ऊपर भी तवज्जो देना और वत्र के ऊपर भी तवज्जो देना है। जैसे 22 है तो 21 तो इस वजह से अहम है कि उसमें लैलतुल कद्र होने का इम्कान है, वो लैलतुल कद्र हो, और 22 इस वजह से अहम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रात को जागते थे, ये दसों रातों की जो फजीलत है। तो जुफ्त जुफ्त जो है, जैसे 22, 24, 26, इन रातों का भी एहतमाम करना कि अल्लाह ने इन दस रातों की कसम खाई है, और दस रातों की जो कसम खाई है, कसम खाना गैर मामूली चीज के ऊपर होता है अल्लाह तबारक तआला की तरफ से। तो शफा का भी ख्याल रहेगा, जुफ्त का भी, और वत्र का ताक का भी ख्याल रहेगा। वल्लैली इज़ा यसर, रात की कसम जो चलती है कब से, सूरज के गुरूब होने से मतलब फज्र तक। लेकिन बाज लोगों ने वलयालिन अशर की तफसीर की है रात ही से, दिन मुराद नहीं है जिलहिज्जा के दस, बल्कि जिलहिज्जा की दस रातें मुराद है। जैसे इमाम बुखारी किताबुल ईदैन के अंदर लाए हैं कि अल्लाह तबारक व ताला इन दस रातों के अंदर इबादत को इतना कबूल करता है कि और किसी रात के अंदर उतनी इबादत को कबूल नहीं करता, यहां तक कि जिहाद की सबीलिल्लाह को भी कबूल नहीं करता, यहां तक कि अगर कोई गया और मकतूल हो गया, कत्ल कर दिया गया, वही इस फजीलत को पा सकता है। लिहाजा अगर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह किताबुल ईदैन के अंदर ये बात ला रहे हैं तो लयालिन अशर से मुराद, दस रातों से मुराद, फहमे सलफ के मुताबिक अगर हम गौर करें उस पर, तो यह भी मतलब हो सकता है कि दस रातों से मुराद जिलहिज्जा की दस रातें, उनके अंदर भी इबादत की खासी अहमियत है। ये मतलब भी तफसील के लिए किताबुल ईदैन बुखारी देख लें। जहां तक रमजान के आखिरी अशरे की फजीलत की बात है, वो तो हदीस से खुद साबित है। दलील दलील इस तरह, वान आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कालत कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दखल अल अशरु शद्द मीज़रहू व अहया लैलहू व अयक़ज़ अहलहू, रवाहुल बुखारी फी किताब सियाम फी बाब लैलतुल क़द्र। हजरत इमाम बुखारी इस हदीस पाक को किताब सियाम बाब लैलतुल क़द्र मिला है, रावी हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा है। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आखिरी अशरा रमजान का आ जाता, दस दिन रह जाते, तो आप इन दसों रातों को जिंदा रखते, कमर कस लेते, शद्द मीज़रहू अपनी कमर कस लेते, व अहया लैलहू इन दसों रातों को जिंदा रखते, व अयक़ज़ अहलहू खुद जिंदा रखते और अपने अहल को भी जगाते कि तुम भी इन रातों के अंदर जागो और अल्लाह तबारक व ताला की इबादत करो। तो इन दस रातों के अंदर जागने की, जगाने की, इबादत की फजीलत इस हदीस पाक से वाज़ह तौर से साबित है। आगे बढ़िए, ये रात सुबह तक रहती है, फज्र तक, फज्र तक, जैसा कि कहा गया वल्लैली इज़ा यसर। इस रात में फरिश्तों का नुज़ूल होता है, और कौन आता है हेड बन करके, हजरत जिब्राइल। भाई यही क्यों आ रहे हैं, इसलिए कि यही तो कुरान के लाने वाले हैं, जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 23 साल तक तो यही नाजिल करने वाले हैं अल्लाह की तरफ से कुरान हकीम को। लिहाजा ये इसी रात को, जिस रात कुरान लौह महफूज से समाए दुनिया पर आया बैतुल इज्जत पर, और फिर 23 साल तक हजरत जिब्राइल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर हस्बे वकाए, हस्बे जरूरत नाजिल करते रहे, उसी रात को हर साल हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कसीर
فرشتوں کی معیت کے اندر دنیا میں نزول فرماتے ہیں اور پوری رات دنیا میں رہتے ہیں فجر کے وقت تک، فجر کے بعد سب کے سب آسمان کے اوپر چلے جاتے ہیں۔ اس کا مطلب رات کے شروع ہونے سے لے کر فجر کے طلوع ہونے تک آدمی کو عبادت کے اندر مشغول رہنا چاہیے۔ اچھا یہ کائے کے لیے آتے ہیں؟ ایک تو قرآن حکیم کی یاد تازہ کرنے میں، قرآن حکیم کی یاد تازہ ہو، اس لیے کہ قرآن اسی رات میں نازل ہوا۔ دوسرے اللہ تبارک و تعالی نے اس کی وجہ بتائی ہے کہ اس میں ہر امر لے کر کے آتے ہیں، وہی ہر امر جس کی ابھی میں نے تفصیل کی، اور یہ بھی بتایا ساتھ ساتھ سلام، سلام ہے پوری رات۔ اس کا مطلب مفسرین نے دو بتایا ہے، ایک یہ کہ جو لوگ عبادت کرتے ہوئے جاگتے رہتے ہیں فرشتے ان کے پاس سے ان کو سلام کرتے ہوئے گزرتے ہیں۔ اللہ اکبر، کتنی عجیب بات ہے کہ آدمی اس رات کو عبادت کر رہا ہو، حضرت جبرائیل اس کو سلام کر کے آگے جا رہے ہو، فرشتے اس کو سلام کر کے آگے جا رہے ہو، فرشتے اسے سلام کر رہے ہو، کتنی عجیب بات ہے۔ اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ یہ پوری رات امن شانتی اور سلامتی والی ہے، آدمی کے دل کو سکون ملتا ہے، روح کو سکون ملتا ہے، دین کے تعلق سے اس کے دل میں اطمینان پیدا ہوتا ہے، ہر طریقے سے، ہر قسم سے، ہر زاویے سے یہ رات سلامتی والی ہے، امن والی ہے، شانتی والی ہے۔ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان تاک راتوں میں سے ایکزیکٹ ایک رات کے بارے میں علم دے دیا گیا تھا کہ وہی لیلۃ القدر ہے؟ جی ہاں، دے دیا گیا تھا۔ امت اپنی حرکتوں کی وجہ سے پریشانی میں مبتلا ہوئی ہے، ورنہ ایک رات ایکزیکٹ کہ وہی رات ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دی گئی تھی۔ وجہ کیا ہے جس کی وجہ سے یہ پانچ تاک راتیں ہمیں جاگنے کی ضرورت پڑی؟ اس کی ایک وجہ ہے، اس کا ایک پس منظر ہے، پس منظر دیکھتے ہیں۔ وعن عبادت بن الصامت رضی اللہ تعالی عنہ قال خرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیخبرنا بلیلۃ القدر فتلاها رجلان من المسلمین فقال خرجت لیخبرکم بلیلۃ القدر فتلاها فلان والفلان فرفعت وعسى ان یکون خیرا لکم فالتمسوها فی التاسعہ والسابعہ والخامسہ رواہ البخاری فی کتاب الصیام فی باب لیلۃ القدر۔ یہ روایت حضرت عبادہ ابن صامت سے ہے۔ حضرت عبادہ ابن صامت فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکلے تاکہ لوگوں کو لیلۃ القدر کے بارے میں بتا دیں کہ ان تاک راتوں میں سے ایکزیکٹ کون سی رات لیلۃ القدر ہے۔ جیسے آپ آگے بڑھے دیکھا کہ دو مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں، فتلاها رجلان من المسلمین، دو مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں، آپ نے جیسے ان کی لڑائیوں کو دیکھا، مسلمانوں کو لڑتے دیکھا، آپ کے ذہن سے لیلۃ القدر کو اٹھا لیا گیا، لیلۃ القدر کی تعین اٹھا لی گئی۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہے کہ کون سی رات اللہ تبارک و تعالی نے لیلۃ القدر کے بارے میں ایکزیکٹ مجھے بتایا تھا کہ میں مسلمانوں کو اس کو بتا دوں، خبردار کر دوں۔ آپ نے پریشان ہو کر کے فرمایا، ارے بھائی میں تم لوگوں کو بتانے کے لیے نکلا تھا کہ ان پانچ تاک راتوں میں سے کون سی تاک رات لیلۃ القدر ہے۔ خرجت لأخبرکم بلیلۃ القدر، میں تو نکلا تھا تم کو بتانے کے لیے کہ لیلۃ القدر کون سی لیلہ ہے، کون سی رات ہے۔ فتلاها فلان و فلان، فلاں فلاں لڑتے ہوئے دیکھے گئے، میں نے ان کو دیکھا، فرفعت، تو میرے ذہن سے لیلۃ القدر کی تعین اٹھا لی گئی، جبکہ تعین کر دی گئی تھی، بتا دی گئی تھی فلاں رات لیلۃ القدر ہے۔ یہ لڑائی جھگڑے کا اثر گویا کہ دین پر بھی ہوتا ہے، رفعت اٹھا لی گئی، ہو سکتا ہے کہ یہ تمہارے لیے بہتر ہو، اس لیے کہ اب پانچ تاک راتوں میں تلاش کرنا ہے، اب پانچ تاک راتوں کے اندر زیادہ عبادت کرو گے، ایک رات عبادت کر کے جب گزارتے تو اسی رات کا ثواب ملتا، اب پانچ تاک راتوں میں تلاش کرو گے تو ایک تو لیلۃ القدر مل جائے گی، دوسرے پلس بونس میں عبادات کے جو ثوابات ہیں وہ مل جائیں گے تم کو، ہو سکتا ہے یہ تمہارے لیے بہتر ہو، اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے میرے ذہن سے لیلۃ القدر کی تعین کو اٹھا دیا، ہو سکتا ہے تمہارے لیے بہتر ہو۔ تو اب اس کو تم نو میں، سات میں، پانچ میں دیکھو، تلاش کرو اس کو۔
इस रात के अंदर क्या किया जाए, किसी मौलवी को बुला करके रात भर तकरीर की जाए? नहीं, इसका कोई भी सबूत नहीं मिलता। बल्कि अरब के मौकर मौजज और अबकरी उलमा ने यह कहा है कि इस रात को बाकायदा मौलवियों को बुला करके तकरीर का एहतमाम करना कतान दुरुस्त नहीं। हां, एक सिलसिला चलता आ रहा हो उसकी ममानियत नहीं, जैसा कि यह हमारा एक सिलसिला है, इसकी ममानियत नहीं। बाकायदा उसके लिए नज्म करना, इसलिए कि उसका एक खास तरीक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। क्या बताया है? रिवायत इस तरह है, वान आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा कालत قلت يا رسول الله ارايت ان علمت اي ليله ليله القدر ما اقول فيها قال قولي اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني رواه الترمذي في كتاب الدعوات حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الدعوات میں لائے جہاں دعاؤں کا بیان ہے ترمذی میں، وہاں یہ حدیث پاک موجود ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، اور میرے حافظ اگر غلطی نہیں کر رہا ہے تو یہ حدیث مسند احمد بھی موجود ہے۔ ترجمہ کیا ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہے کہ میں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، ذرا یہ بتائیے، ارائیتا، بتائیے کہ اگر میں یہ جان لوں کہ کون سی رات لیلۃ القدر ہے، کون سی رات قدر کی رات ہے، کون سی لیلہ لیلۃ القدر ہے، اس رات کو پا کر میں کون سی عبادت کروں، کیا کروں؟ ما اقول فیہا، میں کیا بولوں، کیا کہوں؟ آپ نے فرمایا قال قولی، یہ بول، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، یہ دعا پوری رات پڑھتی رہے۔ اس دعا کا ترجمہ کیا ہے؟ اے اللہ، بے شک تو بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے، تو معافی کو پسند کرتا ہے، معاف کر دینے کو محبوب رکھتا ہے، تو اے میرے رب، اے میرے اللہ، اے میرے معبود، مجھے معاف فرما دے۔ بڑی پیاری دعا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کے 99 نام ہیں، ان میں پورے قرآن میں غافر، بخشنے والا، ایک یا دو بار آیا ہے۔ غفار کا لفظ 5 مرتبہ آیا ہے، عفوون کا لفظ 5 بار آیا ہے، غفور کا لفظ تقریباً 90 بار آیا ہے۔ سب کو ملا لیجئے تو تقریباً 100 بنتے ہیں بخشش کی صفتیں، بخشش کے الفاظ۔ غافر ایک بار یا دو بار، عفوون 5 بار، غفار 5 بار، غفور 90 بار، اس طرح کل 100 مرتبہ یہ بخشش کے الفاظ آتے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالی کی وہ صفت جس کا تعلق بخشش سے ہے، غفر سے ہے اور عفو سے ہے، قرآن میں اس طرح مذکور ہے، اتنی تعداد میں مذکور ہے، جس سے پتا چلتا ہے کہ عفو کی کیا اہمیت ہے۔ یعنی بندوں کو یہ تعلیم دی گئی ہے کہ اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کرتا ہے، وہ عفو ہے، تو تمہیں بھی اس صفت سے متصف ہونا چاہیے، تمہیں بھی لوگوں کو معاف کر دینا چاہیے۔ عفو کے اندر اور غفر کے اندر فرق ہے، غفار اور عفو میں فرق ہے۔ کوئی چیز یہاں لکھی ہوئی ہو، لکھی ہوئی چیز کو ڈھانپ دینا، یہ ہے غفر۔ ڈھانپ دینے کا نام غفر ہے کہ کھلا نہ رہے، کھلی ہوئی چیز کو ڈھانپ دینا۔ اللہ غفار ہے، یعنی قیامت کے دن جب دفتر اعمال انسان کے کھولے جائیں گے تو اللہ جس کے ساتھ اپنی صفت کا مظاہرہ کرے گا، صفت غفاریت کا، تو وہاں بندے کے سامنے وہ گناہ لائے گا، چپ چاپ، دیکھ یہ سب کیا تھا کہ نہیں، بندہ دیکھ، ارے یہ سب تو کر چکا ہوں میرے رب، کہا کہ اس کے اوپر اب میں پردہ ڈال دیتا ہوں نا، سب پردہ ڈال دیا، اب وہ چیز دکھائی نہیں دے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالی گناہوں کے اوپر پردہ ڈال دے گا، گناہوں کو دکھانے کے بعد گناہ چھپ جائیں گے، سو صفت غفاریت کا ظہور ہوگا۔ اور عفو کا مطلب ہوتا ہے مٹا دینا،
लिखा गया था लेकिन मिटा दिया गया। ढांपने और मिटाने में फर्क है, ढांपने में असल चीज महफूज रहती है, वहां रहती है वो। ये गफर का मतलब है, और अफ़ का मतलब है मिटा देना। लिखा तो था लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने कहा मैंने इसके साथ, मैंने अपने इस बंदे के साथ अफ़ का मामला किया, इसके गुनाह इसके दफ्तर अमल से मिटा दिया जाए, जैसे इरेज कर दिया जाए, उसको इरेज कर दिया जाए कि बंदे को कयामत के दिन उन गुनाहों को देखना भी ना पड़े। इसी वजह से कहा जाता है कद अफत आसार हुआ, हवाएं चली और रेत के ऊपर जो निशानात थे वो निशानात मिट गए। निशानात थे लेकिन मिट गए, अब निशानात वहां दिख नहीं रहे हैं। इसका मतलब यह हुआ कि अफ़ के मफहूम में, अफ़ की हकीकत में मिटना दाखिल है, इरेज होना दाखिल है कि वहां कुछ ना रहे। बच्चे देखो कहीं गलत लिख देते हैं कॉपी के ऊपर, उसके बाद इरेजर उठाते हैं, इरेजर लगा करके उसको वहां से खुरच देते हैं, अब वहां वो चीज नहीं रहती, उसकी जगह पर दूसरा लिख दिया जाता है। तो अल्लाह वहां उस गुनाह को मिटा करके उसकी जगह पर नेकी लिख देता है। युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात का यही मतलब है कि अल्लाह बंदे की बुराइयों को नेकियों में तब्दील कर देता है। बात समझ में आई? मेरी समझ में तो नहीं आई। बुराइयों को नेकियों से बदलना, मिसाल है इसकी कोई, मैं एक मिसाल से समझाता हूं। मल्लाहों को आपने देखा होगा, मल्लाहों को बरसात के मौसम में नदी का जो पानी होता है बड़ा गंदा होता है, गदला होता है, पीने के लायक नहीं होता। एक तो उसमें खसोखाशात मिले होते हैं, खसोखाशात मिलने के साथ साथ उसमें रेत भी मिली होती है और उसमें धूल भी मिली होती है, लिहाजा इतना मटमैला होता है, इतना गंदा होता है कि कोई आदमी उस पानी को पी नहीं सकता। अब मल्लाह चूंकि दिनों रात वहीं घाट के ऊपर ही रहता है, मौरिद के ऊपर ही रहता है, वहीं झोपड़ा बनाए रहता है, उस तरफ से आने वालों को इस तरफ लाता है, इस तरफ से जाने वालों को उस तरफ ले जाता है। अब पानी दूर जाकर के अपने घर से बार बार तो नहीं ला सकता, तो अब क्या करता है? नदी के पानी को मिट्टी के बर्तन में रख लेता है, गदले पानी को, और उसके बाद फिटकरी को एक धागे में बांध करके फिटकरी को पूरे पानी के अंदर यूं यूं फिराता है। थोड़ी देर के बाद देखा जाता है कि फिटकरी को उस गदले पानी में फिराने की वजह से ऊपर का पानी बिल्कुल साफ और शफाफ हो गया है और गंदगी नीचे बैठ गई है। यही मतलब है अल्लाह बुराइयों को नेकियों में तब्दील कर देता है, फिटकरी डाल करके। जिस तरीके से मल्लाह ने गदले पानी को साफ और शफाफ बना दिया, पानी वही है, सिर्फ फिटकरी डाल दी गई है, वहां रहमत की फिटकरी डाल दी गई है उसके गुनाहों में कि उसके गुनाह को अल्लाह तबारक व तआला ने हसनात में बदल दिया। यही मफहूम है उलाइकल लजीन युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, कि अल्लाह उनकी बुराइयों को नेकियों से बदल देता है। अगर कोई तमसील चाहे तो यह तमसील पेश कर दी जाए। तो यह सिफत गुनहगारों के लिए बहुत ही इत्मीनान बख्श है, काबिल तस्कीन है कि अल्लाह कयामत के दिन जलील नहीं करेगा, इसलिए कि गुनाह मिटा दिया गया। अल्लाहुम्मा इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ्फ़ाफ़ीन। और इस सिफत के अंदर मुतालबा भी है कि मैं जिस तरीके से तुम्हारी खताओं को माफ कर देता हूं, तुम भी दूसरों की खताओं को माफ कर दिया करो। मेरे नबी की भी यही आदत थी, किसी से बदला नहीं लेना, इसलिए कि अफ़ का अपोजिट जो होता है वह इंतकाम होता है, इंतकाम होता है। कोई तुम्हारे साथ अगर बुरा करे तो इंतकाम मत लो। कोई कौल मैंने कहीं पढ़ा था, कोई तुम्हारे रास्ते में कांटे बोए तो अगर तुम भी कांटे बोने लगोगे तो पूरी दुनिया कांटों से भर जाएगी। अल्लाह, तुम्हारी राह में कोई कांटे बिछाए तो तुम भी कांटे मत बिछाने लगो, अगर सब ऐसा करने लगोगे तो दुनिया कांटों से भर जाएगी। ईंट का जवाब पत्थर से देना, कुरान इसकी ताईद नहीं करता, वो कहता है कि ईंट का जवाब फूलों से दिया जाए, फूलों से दिया जाए। फरमाता है वला तस्तविल हसनतु वला सय्यिअ, नेकी और बदी दोनों बराबर नहीं हो सकते। इत्फा बिल्लती हिया अहसनु सय्यिअ,
برائی کا بدلہ احسن طریقے سے دو، بھلائی سے دو، گویا کہ اینٹ کا جواب پتھر سے جو محاورہ ہے وہ قرآن کی نگاہ میں صحیح محاورہ نہیں ہے۔ اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں، اینٹ کا جواب پھول سے دیا جائے، جیسے نبی نے گالیوں کا جواب دعاؤں سے دیا، پتھر کا جواب گلاب و یاسمین سے دیا۔ تو معاف کر دیا کرو، کوئی تمہاری راہ میں کانٹے بکھیرے تو کانٹے مت بکھیرو، ورنہ پوری دنیا کانٹوں سے بھر جائے گی۔ اور کرنول کا ایک مشہور شاعر ناصر کرنولی کہتا ہے، ہر سیئے انتقام سے بڑھتی ہیں الجھنیں۔ کیا بولتا ہے؟ ہر سیئے انتقام سے، سیئے انتقام انتقام کی کوشش، سیئے معنی کوشش، ہر سیئے انتقام سے بڑھتی ہیں الجھنیں، تسکین انتقام فقط درگزر میں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اچھے عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم حضرات، آپ حضرات کی خدمت میں ایک صاحب جو اصل میں گوئند پلی کے داڑھی ہیں اور الحمدللہ جماعت کے بہت سارے کام ساتھ کرتے ہیں، آپ کو کوئی اس کے اوپر حق ہے، ان کے اخراجات پورے ہوتے ہیں، آپ تمام حضرات سے ادب میں گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ ان کا تعاون فرمائیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کل انشاءاللہ بات